यीशु के नाम में आप सबको सलाम। आइए मेरे साथ देखें गिनती की किताब उसका 13वां बाब। गिनती की किताब उसका 13वां बाब पहली आयत से लिखा है, और खुदावंद ने मूसा से कहा, तू आदमियों को भेज के वो मुल्क कनान का जो मैं बनी इसराइल को देता हूं हाल दरियाफ्त करें। उनके बाप दादा के हर कबीले से एक आदमी भेजना जो उनके यहाँ का रईस हो। चुनाचे मूसा ने खुदावंद के इरशाद के मुवाफिक दश्ते फारान से ऐसे आदमी रवाना किए जो बनी इसराइल के सरदार थे। आप लोगों से अगर मैं एक सवाल पूछूं कि मूसा को जासूस भेजने का किसने मशवरा दिया? मूसा को जासूस भेजने का मशवरा किसने दिया था? दो जवाब आ चुके हैं कि मूसा के ससुर ने और खुदा ने। एक हवाला मेरे साथ देखें, इस्तिस्ना की किताब उसका पहला बाब। खुदा ने तो उसको कहा था 21वीं आयत में, देख उस मुल्क को खुदावंद तेरे खुदा ने तेरे सामने कर दिया है, सो तू जा और जैसा तेरे बाप दादा के खुदा ने तुझसे कहा है तू उस पर कब्जा कर और ना खौफ खा ना हरासा हो। फिर लिखा है, तब तुम सब मेरे पास आकर मुझसे कहने लगे कि हम अपने जाने से पहले वहां आदमी भेजें जो जाकर हमारी खातिर उस मुल्क का हाल दरियाफ्त करें और आकर हमको बताएं कि हमको किस राह से वहां जाना होगा और कौन कौन से शहर हमारे रास्ते में पड़ेंगे। ये बात मुझे पसंद आई, ये बात मुझे पसंद आई। चुनाचे मैंने कबीले पीछे एक आदमी के हिसाब से 12 आदमी चुने। ये हुआ कुछ इस तरह से है कि खुदा ने डायरेक्टली मूसा को नहीं कहा कि वो जासूस भेजे। जासूस क्या करेंगे? वैसे आपको पता है कि ये इसराइल की हिस्ट्री में एक बड़ा ही अहम वाकया है। इसराइल की तारीख का बहुत बड़ा मोड़ है, बहुत बड़ा वाकया है, क्योंकि इसके बाद वो 40 साल बियाबान में फिरते रहेंगे, वो सजा पाएंगे। ये तमाम की तमाम नस्ल जो है ये यहां पर मर जाएगी। खुदा ने उनको मिस्र से निकाला। मिस्र से निकालने के बाद खुदा ने उनको तैयार किया। वो एक गुलाम कौम थे, आपको पता है 400 साल तक उन्होंने गुलामी किया, उनके जहन में वो गुलामी बसी हुई है। और जब भी तो जस्ट 2 साल हुए, कितना अरसा हुआ है? 2 साल गुलामी से निकले हुए भी जस्ट तकरीबन 2 साल हुए हैं, और वो दश्ते फारान में एक ऐसी जगह पर पहुंच चुके हैं कि बिल्कुल अब सामने वो वादे की सरजमीन है। अब उनको क्या करना है? जाना है और उस सरजमीन पर कब्जा करना है। वो सारी तैयारी, 2 साल की तैयारी, वो आफतों का आना, वो उनका बुड़बुड़ाना, फिर खुदा का उनको मुहैया करना, उनका खाने की शिकायत करना, खुदा का उनको मन देना, रोजाना की बुनियाद पर उनकी जिंदगी में मौजज़ात हो रहे हैं। और इसके बाद खुदा का उनको गोश्त खिलाना, खुदा का उनको पानी देना, खुदा का उनको साथ लेकर चलना, उनकी रहनुमाई करना, इस तरह से रहनुमाई करना कि डेली बेसिस पर जो अब्र है वो छाया रहता था उस खेमे पर, खेमा इज्तिमा पर छाया रहता था। दिन को वो बादल की मानंद था और रात को वो आग की मानंद था। सो खुदा हमेशा उनके दरमियान था, और जब वो अब्र उठता था तब वो आगे चलते थे लश्कर। एक मुनज्जम कौम खुदा ने उनको बनाया, यानी एक गुलाम कौम को लिया, उनको जोरे बाजू से मिस्र से निकाला। क्या बनी इसराइल ने कुछ किया? वो किसी जोगे है सी कि किसी ने लड़ दे या कुछ कर दे, वो किसी जोगे नहीं सन। सो खुदा ने एक गुलाम कौम को लिया, चूंकि खुदा ने उनके बाप दादा से, पेट्रियार्क से, जो बुजुर्ग है इब्राहिम, इसहाक और यकूब, उनसे वादे किए थे कि मैं तुम्हें एक बड़ी कौम बनाऊंगा। अब वो वक्त आ गया है कि खुदा अपने वादों को पूरा करे, क्योंकि खुदा अपने वादों को पूरा करने वाला खुदा है। वो कभी अपने वादों से नहीं फिरता, वो कभी अपने वादों से नहीं हटता। सो अब वो वक्त जब पूरा हुआ, जब 400 साल पूरे हो गए, तो खुदा ने एक गुलाम कौम को लिया, उनको जोरे बाजू से निकाला, रास्ते में उनकी तमाम बातें बर्दाश्त करता रहा। वो रोते थे, चिल्लाते थे, कभी पानी के लिए बुड़बुड़ाते थे, कभी खाने के लिए बुड़बुड़ाते थे, कभी किसी चीज के लिए, कभी कहते थे खुदा हमें मारने के लिए ले आया, कभी खुदा ने सारी बातें बर्दाश्त की। मूसा पर भी उनका बुड़बुड़ाना जो है वो खुदा ने बर्दाश्त किया। खुदा ने उनको शरीयत दी, खुदा ने उनको शरीयत दी, अहकाम दिए,
ان کو حکمت دی, ان کو حکمت سکھائی. جب سب کچھ ہو گیا پھر خدا نے شریعت کے ساتھ ساتھ ان کو جو کہانت کا نظام ہے وہ دیا, پرستش کیسے کرنی ہے, خدا کی عبادت کیسے کرنی ہے, خدا پر بھروسہ کیسے کرنا ہے. ان کو اپنی موجودگی کا احساس دلایا کہ میں ہر وقت تمہارے ساتھ ہوں, بلکہ تمہارے درمیان ہوں. ہمیں تو خدا نہیں دکھتا, لیکن ان کو ہر وقت خدا کیا تھا, دکھتا تھا, اس بادل کی صورت میں, اس ساگ کی صورت میں. ان کو فزیکلی اپنی آنکھوں سے دکھائی دیتا تھا کہ خدا ہمارے درمیان ہے. وہ اپنی آنکھوں سے روز من کو دیکھتے تھے اور اس من کو کلیکٹ کرتے تھے اور اس من کو کھاتے تھے. وہ ایسی ایسی جگہوں سے پانی پیتے تھے جہاں پانی کا ملنا امپاسبل تھا, جہاں گوشت کا ملنا امپاسبل تھا, خدا نے ان کو وہاں پر گوشت مہیا کیا. خدا نے ان کو تیار کیا اور اب ان کو وہ ایک جگہ پر دشت فران میں لے آیا ہے کہ اب وہ اس قابل ہوں گے کہ وہ آگے بڑھ کر قبضہ کر سکیں. خدا کیا ایکسپیکٹ کر رہا ہے ان سے؟ خدا, یہ جو آج کا لیکچر ہے نا, یہ ہماری زندگی کے ساتھ بھی بڑا ریلیٹ کرتا ہے, سو آپ نے اس کو غور سے سننا ہے. خدا کیا ایکسپیکٹ کر رہا تھا ان سے کہ ان کے ساتھ جو میرا پچھلے 2 سال میں وقت گزرا ہے, کہ انہوں نے معجزات دیکھے ہیں, انہوں نے میری قدرت کو دیکھا ہے, انہوں نے میری حضوری کو دیکھا ہے, انہوں نے میری پریزنس کو دیکھا ہے. اب تو ان کو مجھ پر بھروسہ کرنا چاہیے, اب تو ان کو مجھ پر بھروسہ کرنا چاہیے. کس طرح سے خدا نے ان کو امالیکیوں کے خلاف جو جنگ تھی اس میں فتح بخشی, کس طرح سے خدا نے ان کو ہر موڑ پر سنبھالا. اور دیکھیں, بڑی طاقتور قومیں تھیں ان کے آس پاس جن کے درمیان سے وہ چلے آ رہے تھے, تو کسی نے کچھ کہا ان کو؟ کچھ نہیں. اس لیے کہ اسرائیل کا خوف ان تمام قوموں پر چھایا ہوا تھا, اور وہ خوف کس کی وجہ سے تھا؟ خدا کی وجہ سے. اور کلام میں کیا لکھا ہے کہ میں تم کو گویا عقاب کے پروں پر بٹھا کر لے آیا. اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عقاب کے پروں پر بٹھانے کا کیا مطلب ہے, کہ عقاب کہا جاتا ہے کہ اپنے بچوں کو اپنی پیٹھ پر بٹھا لیتا ہے, کہ اگر کوئی شکاری کوئی حملہ کرے نیچے سے تو پہلے وہ کس پر لگے گا؟ عقاب کو لگے گا, پھر بچوں کو لگے گا. یعنی اگر آپ نے بنی اسرائیل کو کچھ کہنا ہے, کوئی نقصان پہنچانا ہے, تو آپ کو پہلے خدا کو فیس کرنا پڑے گا, اور خدا کو تو آپ فیس کر نہیں سکتے. سو اس طرح سے خدا ان کو سنبھال کر لے کر آیا, اور اب وہ وقت ہے کہ وہ اپنے ایمان کا مظاہرہ کریں, وہ اپنے فیتھ کو ڈسپلے کریں, وہ اس بات کا اقرار کریں کہ ہاں خدایا ہم تجھ پر بھروسہ رکھتے ہیں, ہمارے ایمان مضبوط ہے, اب ہم دیکھ چکے ہیں, ہم جان چکے ہیں کہ تو اپنے وعدوں پر پورا اترنے والا خدا ہے, تو سچا اور عادل خدا ہے, تو اپنے پرومسز کو کبھی نہیں بھولتا. یہ بات ان کو یاد رکھنی چاہیے تھی. اب اس موڑ پر کھڑے ہیں, اب اس موڑ پر کیا کریں گے, یہ ہم آج کے لیکچر میں دیکھنے جا رہے ہیں. سو بظاہر جو میں نے بات آپ کو بتائی کہ یہ مشورہ خدا کی طرف سے نہیں آیا کہ جا کر تم اس زمین کو دیکھو اور بھالو, بلکہ میں آگے پڑھتا ہوں. لکھا ہے 13ویں باب میں, آگے 12 لوگوں کو وہ بھیجتا ہے چن کے, اور موسیٰ ان کو ریکمینڈ کیا کرتا ہے, موسیٰ ان کو ہدایت کیا دے رہا ہے. موسیٰ کہہ رہا ہے, اور موسیٰ نے ان کو روانہ کیا تاکہ ملک کنعان کا حال دریافت کریں. ملک کنعان کا حال دریافت کریں. 17ویں آیت. اور ان سے کہا تم ادھر جنوب کی طرف سے جا کر پہاڑوں میں چلے جانا اور دیکھنا کہ وہ ملک کیسا ہے, اور جو لوگ وہاں بسے ہوئے ہیں وہ کیسے ہیں. کیسا ہے ملک ویسے؟ وہ جہاں دودھ اور شہد کی نہریں بہتی ہیں. مطلب بڑا زبردست ملک ہے, بڑا زبردست ملک ہے. زور وہاں کے لوگ کیسے ہیں, جو لوگ وہاں بسے ہوئے ہیں وہ کیسے ہیں, زوراور ہیں یا کمزور اور تھوڑے سے ہیں یا بہت. دیکھیں موسیٰ کی اس سٹیٹمنٹ میں ایمان کی کمزوری پائی جا رہی ہے. دیکھیں اگر لوگ کمزور ہوں گے تو کیا کریں گے بنی اسرائیل, کیا کریں گے وہ؟ اگر کمزور ہیں وہاں کے لوگ تو کیا ہوگا؟ تو کیا یہ ہوگا کہ ہاں اب ماڑے نے اسی جا کے حملہ کریے تھے, پھر ان کو کیا ہوگا, ان کو شاید اپنی قوت پر اعتماد آنے لگے کہ ہاں ہم اپنی قوت سے ان کو جا لیں گے. اور اگر وہاں کے لوگ تگڑے ہیں تو پھر کیا کریں گے, پھر کی ڈرن گے. مطلب ماڑے نہیں ہے تگڑے, کیا فرق پڑتا ہے اس سے؟
थोड़े हैं या बहुत, और जिस मुल्क में वो आबाद हैं वो कैसा है, अच्छा है या बुरा। तो खुदा ने क्या बताया उनको, जितनी बारी भी खुदा ने किया ना, खुदा ने क्या कहा है कि वो मुल्क बहुत अच्छा है। वो मुल्क क्या है, बहुत अच्छा है, वहां दूध और शहद बहता है, बड़ा जबरदस्त मुल्क है, बड़ी जबरदस्त जगह है जहां पर मैं तुम्हें लेके जा रहा हूं। मैंने उसकी स्टडी कर ली है, मैंने देख ली है। मतलब खुदा, पहली स्टडी मुल्क की किसने की है, खुदा ने की, डेफिनेटली। खुदा ने उस मुल्क को देखा, भाला, बनी इसराइल के लिए चुना और कहा कि मैं तुमको उस मुल्क में लेकर जाऊंगा। तो यहां पर यह कहना कि वो मुल्क कैसा है, अच्छा है या बुरा, बुरा तो हो ही नहीं सकता, बुरा तो हो ही नहीं सकता। और जिन शहरों में वो रहते हैं वो कैसे हैं, आबाद, आया वो खेमों में रहते हैं या कलों में, और वहां की जमीन कैसी है, जरखेज है या बंजर। और बंजर जमीन चेते सारा कुछ नहीं होता, और उसमें दरख्त हैं या नहीं, तुम्हारी हिम्मत बंधी रहे और तुम उस मुल्क का कुछ फल लेते आना। और वो मौसम अंगूर की पहली फसल का था। अंगूर की पहली फसल उस सरजमीन में जुलाई के एंड में होती है। सो इसका क्या मतलब है कि ये दश्ते सीना से निकलने के तकरीबन 2 माह बाद वहां पर पहुंचे हैं, यानी दश्ते फरान में एक ऐसी जगह पर पहुंचे हैं जहां से जासूसों को भेजा जाता है। सो बज़ाहिर ये खुदा का मशवरा नहीं है, ये लोगों का मशवरा था। लोगों ने आकर कहा कि हम पहले ना बंदे भेज के वहां पर देखते हैं कि मुल्क कैसा है। खुदा नु तो पता सी कैसा है। और मूसा खुदा से यह पूछने की बजाय कि क्या हमें जाना चाहिए या नहीं, वो खुदा से क्या पूछता है कि हमें कैसे जाना चाहिए, यानी मैं जासूसों को कैसे भेजूं, जासूसों को कैसे भेजूं। और खुदा अपनी रहमत में फिर मूसा को बताता है कि वो जासूसों को कैसे भेजे, वो तरीका बताता है। और वो कहता है कि हर एक कबीले में से एक एक चलो। बज़ाहिर जो भी हुआ, लोगों ने मशवरा दिया, मूसा ने बात मानी, मूसा ने दुआ की, खुदा ने इजाजत दी कि वो जाकर देखें। क्योंकि ये जितनी बातें दरियाफ्त करना चाह रहे हैं ना, ये खुदा पर भरोसा ना रखने की निशानी है कि मुल्क अच्छा है या बुरा है, लोग ताकतवर ने या कमजोर ने, जबकि खुदा पहले ही ये सारी बातें बता चुका है। उनको खुदा पर क्या रखना चाहिए था, ईमान रखना चाहिए था, भरोसा रखना चाहिए था। सो खुदा फिर भी अपने रहम में उनको बताता है कि तुम हर कबीले में से एक एक शख्स को वहां पर भेजो, और जो अपने अपने कबीले का रईस हो, जो अपने अपने कबीले का रईस हो। अगर मैं आपके सामने एक किताब पढ़ूं, हिजकियेल की किताब, एक हवाला पढ़ूं, उसका 20वां बाब, उसकी 6ठी आयत, लिखा है, जिस दिन मैंने उनसे कसम खाई ताकि उनको मुल्क मिस्र से उस मुल्क में लाऊं जो मैंने उनके लिए देख कर ठहराया था। क्या किया था, देख कर ठहराया था। ये जो फिजिबिलिटी स्टडी है ना, ये खुदा ने पहले कर ली है। खुदा ने सारी जासूसी कर ली है पहले। खुदा को पता है कि वो कैसा मुल्क है। सब लोग भेजकर, और आपको पता है कि इसका रिजल्ट कितना बुरा निकल सकता है। ये जो मशवरा है जासूस भेजने का, इसका रिजल्ट कितना बुरा निकल सकता है कि अगर जासूस आकर गलत खबर देंगे तो पूरी कौम पर क्या असर पड़ेगा। और ऐसा हुआ भी कि जब उन्होंने आकर गलत खबर दी है तो पूरी कौम पर कितना नेगेटिव असर पड़ा है, कितना बड़ा नुकसान उस पूरी कौम को उठाना पड़ा है। हम आगे जाके इसको देखते हैं, लेकिन हिजकियेल का हवाला हमें बताता है कि खुदा ने ये काम पहले कर लिया था। आगे बढ़े, 21वीं आयत में लिखा है, सो वो रवाना हुए और दश्ते सीन से रहूब तक जो हमाद के रास्ते में है मुल्क को खूब देखा भाला। और वो जनूब की तरफ से होते हुए हबरून तक गए जहां अनाक के बेटे अखीमान और सीसी और तलमी रहते थे। और हबरून जोन से जो मिस्र में है 7 बरस आगे बसा था। ये जो आयत लिखी है ना, हबरून जोन से जो मिस्र में है 7 बरस आगे बसा था, मिस्रियों का ख्याल था कि जो जोन उनका शहर है
ये बहुत पुराना है, ये पुराने तरीन शहरों में वो बड़ा फख्र करते थे इस बात पे। सो यहाँ पे जो लिखा है कि हबरून उससे भी 7 वर्ष पुराना है, हबरून उससे भी 7 वर्ष पुराना है। सो ये क्लेम जो मिस्रियों का है ये ठीक नहीं है। यहां पर बनी अनाक का जिक्र किया गया है और उनके नाम क्या लिखे हैं, अखीमान, सीसी और तलमी। और वो वादी इसकाल में पहुंचे, वहां से उन्होंने अंगूर की एक डाली काट ली जिसमें एक ही गुच्छा था और जिसे वो आदमी एक लाठी पर लटकाए हुए लेकर गए, और वो कुछ अनार और अंजीर भी लाए। उसी गुच्छे के सबब से जिसे इसराइलियों ने वहां से काटा था उस जगह का नाम वादी इसकाल पड़ गया। ये जो जासूस हैं ये वहां पर फिरते रहे 40 दिन। इन्होंने तकरीबन 400 किलोमीटर का फासला तय किया। कितने किलोमीटर? 400 किलोमीटर। इन्होंने जाकर वहां पर कुछ अजीब चीजें देखी। एक तो इन्होंने देखा कि उस मुल्क का फल बहुत बड़ा है, साइजेबल, यानी जो अंगूर थे उसका एक ही गुच्छा काटा था और उसको 2 लोगों ने उठाया था। कितने लोगों ने? 2 लोगों ने उठाया। और वो अंगूर बड़े बड़े थे, मोटे थे, मुझे नहीं पता कितने मोटे होंगे, लेकिन उनका ख्याल ये था कि जहां पर इतना बड़ा फल पाया जाता है वहां के, जारी सी बात है कि उन्होंने हर बंदे या हर शख्स को तो नहीं देखा, वो तो सैंपलिंग करते हैं ना, जिस तरह ऑडिट में सैंपलिंग की जाती है। और सैंपलिंग का क्या मतलब है, एक सैंपल लिया जाता है और उसको पूरी हम डिवाइड कर लेते हैं, जो भी हमारे पास पूरी एक फिगर होती है। यानी हम 100 की 100 चीजें नहीं चेक करते, हम 5 चेक कर ली या 10 चेक कर ली और हम उससे 100 का अंदाजा लगाते हैं कि ये कैसा है, सर्वे जिसे बोलते हैं। तो उन्होंने एक सर्वे किया है, उन्होंने एक सैंपल देखा वहां पर लोगों का, फिर उन्होंने अंगूरों का सैंपल देखा, उन्होंने कहा दे वड्डे अंगूर। ਇਹਦਾ मतलब है कि इत्थे दे लोग सारे ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ बहुत तगड़े ने, तगड़े ने ते ਏਡੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ अंगूर खांदे ने। छोटे लोग होंगे, माड़े लोग होंगे थे, छोटे छोटे अंगूर होंगे। खैर ये उनका अंदाजा है। वहां बनी अनाक का जिक्र किया गया। ये बनी अनाक जो है ना, नेफलीम बेसिकली जिनको बोलते हैं या जिनको जब्बार बोलते हैं, ये इस पर बहुत सारी बहस की जाती है। कुछ लोग जो पैदाइश की किताब के 6ठे बाब में हम एक हवाला पढ़ते हैं जहां पर जिक्र है खुदा के बेटों और इंसान की बेटियों का, हम इस पर एक मैसेज दे चुके हैं। तो लोगों का ख्याल है कि ये जो नस्ल पैदा हुई थी ये इनको नेफलीम या जब्बार कहा जाता है। लेकिन अगर आप देखें तो जब तूफान आया था, हम उस वाली बहस को भी नहीं कर रहे कि वो कौन थे या कौन नहीं थे, लेकिन वो तगड़े आदमी थे। जब तूफान आया तो तूफान में वो नस्ल मर मिटी थी, वो नस्ल मर मिटी थी, क्योंकि तूफान में कौन बचा था? सिर्फ नूह और उसके 3 बच्चे और उनकी बीवियां और नूह की बीवी। ये लोग सिर्फ तूफान में 8 जानें बची थी, बाकी सारे मर गए थे। सो इसके लिए लोग हल निकालते हैं, वो कहते हैं कि ये जो बनी अनाक हैं ये वही लोग हैं, वही नस्ल है, लेकिन ये आसमान से उतरे हैं, ये आसमान से उतरे हैं, ये उस तूफान में नहीं मरे। इस तरह की हिकायत वो बयान करते हैं। ये जो बनी अनाक है ये बड़े ताकतवर थे, जिस्मानी तौर पर बड़े ताकतवर थे, और जो जाति जूलियत है वो भी कहा जाता है कि इसी नस्ल से, और उसके भाई भी इसी नस्ल से थे। तो ये कहां पर रहते? ये हबरून में। इसके अलावा भी कुछ इलाकों में थे। तो इन्होंने वहां पर बनी अनाक को देखा, जो कि बड़े, कोई आजकल की दौर की बात करें तो खली टाइप लोग थे, वो जो रेसलर है, या और भी कई रेसलर हैं बड़े बड़े, जिनके कद बहुत बड़े बड़े हैं, जो ताकतवर हैं और लोग उनसे डरते हैं। सो इन्होंने उनको देखा वहां पर, इन्होंने फ्रूट को देखा, इन्होंने इलाके को देखा, इन्होंने शहरों को देखा। पूरी रिपोर्ट लेकर ये वापस आए, पूरी रिपोर्ट लेकर ये वापस आए। अब जब रिपोर्ट आई तो रिपोर्ट में फर्क आ गया, क्योंकि मैंने आपको बताया ना कि भेजने का मशवरा ना देंगे तो कोई होर गल हुंदी, लेकिन अब रिपोर्ट आई है तो रिपोर्ट का कोई ना कोई रिजल्ट तो निकलेगा, रिपोर्ट का कोई ना कोई रिजल्ट तो निकलेगा। लेकिन एक बात अगर आप गौर करें तो रिपोर्ट का जो भी रिजल्ट निकलेगा, अगर आप थोड़ा सा इस पर गौर करें, रिपोर्ट का जो भी रिजल्ट निकलेगा वो आंखों देखे की बुनियाद पर होगा। वो किस पर होगा? आंखों देखे की बुनियाद पर।
اور ایمان किस चीज का नाम है? अनदेखी चीजों का सबूत है। अगर ये मुल्क को ना देखते जाकर, अगर ये मुल्क को ना देखते तो ये टोटली किस बात पर मूव करते? ईमान पर। वो कहते नहीं पंजाबी से, वेखी जाएगी, जो होएगा वेखी जाएगी। टोटली ईमान पर मूव करते अगर ये जासूसों को ना भेजते। अब चूंकि जासूसों को भेज दिया है, अब जो भी रिजल्ट हो, अच्छा हो या बुरा हो, उसकी बुनियाद क्या होगी? आंखों देखा हाल। उसकी बुनियाद क्या होगी? आंखों देखा हाल। खुदा पर भरोसा और ईमान अब पीछे रह जाएंगे और अब आंखों देखा हाल आगे आएगा। कैसे? कि अगर फर्ज करें 12 के 12 अगर लोग कहें कि जी उत्थे दे लोग तो बड़े ही माड़े ने यार, सुक्के सुक्के बंगालियां आ गए। तो बंगाल की मैं मिसाल इसलिए दे रहा हूं कि मैं एक दफा बांग्लादेश गया था, तो मुझे वहां पे मेरे साइज की शर्ट ही नहीं थी मिलती। वो जो उनका सबसे लार्ज साइज था ना, वो भी मुझे नहीं था पूरा आता। तो वहां पे लोग थोड़े से छोटे स्टैचर के, तो क्या जी छोटे छोटे सुके सुके लोग ने, इन्होंने तो एवें जनाब जाके ले लेना। तो और अगर आकर सारे दें कि उनके तो लोग बहुत बड़े हैं, ताकतवर हैं, तगड़े हैं, तो फिर भी रिजल्ट क्या होगा? आंखों देखे की बुनियाद पर होगा। वो डर जाएंगे, ईमान पीछे रह गया, खुदा पर भरोसा पीछे रह गया। अब जब रिपोर्ट आई तो रिपोर्ट में फर्क है। 10 जासूस एक तरफ और 2 जासूस एक तरफ। यशवा और कालिब ये दोनों कहते हैं कि ऑल्दो, पहले तो उन 10 ने डराया ना, उन्होंने कहा जी बड़ा ही अच्छा मुल्क है, मतलब हुण उन्होंने खुदा ते यकीन आ गया कि चलो खुदा ने सच ही बोलिया सी, खुदा ने कहा सी बड़ा अच्छा मुल्क है। 10 सारे जासूसों ने आकर रिपोर्ट दी है कि बड़ा अच्छा मुल्क है, वहां वाकई दूध और शहद बहता है, वहां का फ्रूट बड़ा अच्छा है, वहां की फसलें बड़ी अच्छी हैं, सब कुछ अच्छा है। और 2 कहते हैं कि जी हम फौरन जाकर उस पर कब्जा कर लेते हैं। और 10 क्या कहते हैं कि मुल्क तो अच्छा है लेकिन साडे को नहीं जे होना, साडे को नहीं जे होना, हमसे कब्जा नहीं हो सकता। आप अगर आप इमेजिन करके देखें, 20 से 25 लाख लोग एक जगह जमा, 6 लाख तो मर्द ही है ना बीच में। कितने लाख मर्द हैं? 6 लाख तो उनमें मर्द हैं, 6 लाख से जायद। और 6 लाख अगर बच्चे और वो लोग जो जंग के काबिल नहीं है, वो आप औरतें मिला लें, बूढ़े शख्स मिला लें, तो कितने बनते हैं? 20 से 25 लाख लोग। 20 से 25 लाख लोग इंतजार में हैं कि कब ये 12 लोग आए और आकर हमें अहवाल बताएं कि हम जो करने जा रहे हैं उसका क्या बनेगा। और जब आकर उन 10 ने रिपोर्ट दी तो क्या उनको नहीं था पता कि सारी की सारी अवाम के दिल जो है वो इससे टूट जाएंगे, अवाम खौफजदा हो जाएगी, अवाम डरने लगेगी। लेकिन ऐसा नहीं है कि वो जासूस फर्क है और अवाम फर्क है। मतलब ऐसा नहीं है कि 10 जासूसों ने, अगर मैं पहले 10 की बात करूं, कि 10 आके कहणगे कि नहीं नहीं जनाब उथे ते बड़े तगड़े तगड़े लोग ने, साडे को कब्जा नहीं होना। कब्जा नहीं होना का क्या मतलब है? कि हम इस काबिल नहीं हैं, या हमारा खुदा इस काबिल नहीं है कि वो हमको वहां पर कब्जा दिला सके। इतने मोजज़ात के बाद भी ये हालत है। आइए एक दफा पढ़ लेते हैं उन्होंने क्या कहा, उनकी रिपोर्ट पढ़ते हैं। और 40 दिन के बाद वो उस मुल्क का हाल दरियाफ्त करके लौटे, और वो चले और मूसा और हारून और बनी इसराइल की सारी जमात के पास दश्ते फारान के कादिस में आए, और उनको और सारी जमात को सब कैफियत सुनाई और उस मुल्क का फल उनको दिखाया। और मूसा से कहने लगे कि जिस मुल्क में तूने हमको भेजा था हम वहां गए, और वाकई दूध और शहद उसमें बहता है। खुदा ने ये नहीं सच कहा है, और ये वहां का फल है। लेकिन जो लोग वहां बसे हुए हैं वो जोरावर हैं, और उनके शहर बड़े बड़े और फसीलदार हैं। और हमने बनी अनाक को भी वहां देखा। उस मुल्क के जनूबी हिस्से में तो अमालिकी आबाद हैं, और हित्ती और यबूसी और अमूरी पहाड़ों पर रहते हैं, और समंदर के साहिल पर और यर्दन के किनारे किनारे कनानी बसे हुए हैं। तब कालिब ने मूसा के सामने लोगों को चुप कराया और कहा कि चलो हम एकदम जाकर उस पर कब्जा करें, क्योंकि हम इस काबिल हैं कि उस पर तसर्रुफ कर लें।
لیکن جو اور آدمی اس کے ساتھ گئے تھے وہ کہنے لگے کہ ہم اس لائق نہیں ہیں کہ ان لوگوں پر حملہ کریں، کیونکہ وہ ہم سے زیادہ زوراور ہیں۔ ان آدمیوں نے بنی اسرائیل کو اس ملک کی جسے وہ دیکھنے گئے تھے بری خبر دی اور یہ کہا کہ وہ ملک جس کا حال دریافت کرنے کو ہم اس میں سے گزرے ایک ایسا ملک ہے جو اپنے باشندوں کو کھا جاتا ہے، اور وہاں جتنے آدمی ہم نے دیکھے وہ سب بڑے قداور ہیں، اور ہم نے وہاں بنی اناق کو بھی دیکھا جو جبار ہیں اور جباروں کی نسل سے ہیں، اور ہم تو اپنی ہی نگاہ میں ایسے تھے جیسے ٹڈے ہوتے ہیں اور ایسے ہی ان کی نگاہ میں تھے۔ دیکھیں ایگزیجریٹ کر رہے ہیں اپنے آپ کو، کیا کہہ رہے ہیں؟ بس ایڈے بھی ٹڈے نہیں سن سارے، کہہ رہے ہیں کہ ہم تو ایسے تھے جیسے ٹڈے ہیں چھوٹے چھوٹے، جب آپ نے کسی بات کو بڑھا چڑھا کر پیش کرنا ہوتا ہے۔ اور انہوں نے کیا کیا ہے؟ انہوں نے بری خبر دی، اور یہ جو 10 ہیں میں نے بتایا آپ کو کہ یہ بنی اسرائیل کو ریپریزنٹ کر رہے ہیں، یہ بنی اسرائیل کی تقریباً ساری کمیونٹی کو پیش کر رہے ہیں نمائندے کے طور پر، کیونکہ اگر یہ نہ ہوتے تو کیا ہوتا؟ یہ آ کر کہتے کہ نہیں نہیں وہ بڑے زور آور ہیں، اور بنی اسرائیل کا اگر دل خداوند کے ساتھ ٹھیک ہوتا تو وہ کیا کہتے کہ تسی چپ رہو، اے یشوع تے کالب جڑی گل کہہ رہے ہیں یہ ٹھیک ہے۔ وہ ان 10 کو فوراً پیچھے کرتے اور کہتے کہ نہیں، ہم نے پھر کیا ہوا اگر یہ زور آور ہے؟ اگر کنانی زور آور ہیں، ان کے بڑے بڑے شہر ہیں، تو کیا مصریوں کے چھوٹے شہر تھے؟ کیا مصریوں کے پاس چھوٹی فوج تھی؟ کیا فرعون جو اپنے وقت کا سپر پاور تھی کیا وہ ماڑے لوگ تھے جن کے درمیان سے خدا ہم کو بغیر کسی محنت کے نکال کے لے آیا؟ ہمیں کچھ نہیں کرنا پڑا، ہمیں کچھ نہیں کرنا پڑا، اور خدا ہم کو وہاں سے نکال لے آیا۔ ان کو تو یہ کہنا چاہیے تھا، اور کیا تمہیں یہ نہیں دکھتا کہ خدا کس طرح سے ہمیں روز روٹی بھی دیتا ہے، ہمیں پانی بھی دیتا ہے، ہمیں گوشت بھی دیتا ہے، اور ہمیں دکھتا بھی ہے روز وہ ہمارے درمیان ہے، سو ہم یہ کر لیں گے۔ لیکن یہ سب لوگ ایسا نہیں کہتے۔ اتنے معجزات دیکھنے کے بعد بھی ان کا ایمان اس قابل نہیں ہے کہ یہ خدا پر بھروسہ کر سکے۔ اور معجزات کا ہمیشہ یہی حال ہے، معجزات کا ہمیشہ سے یہی حال ہے۔ یسوع مسیح نے اتنے معجزے دکھائے کفرنہوم کو یسوع مسیح نے کیا کہا کہ جتنے معجزے تم میں ہوئے صدوم تے مورا چ ہوندے تے کب کے بیٹھ کے وہ خاک اور راکھ میں توبہ کر لیتے، لیکن انہوں نے توبہ نہیں کی۔ آج بھی یہی حال، جو لوگ معجزات کے پیچھے بھاگتے ہیں، شفاؤں کے پیچھے بھاگتے ہیں، ان کا ایمان کبھی مضبوط نہیں ہوتا۔ ان کا ایمان ہے جب تک ان کو ملتا رہے۔ ان کا ایمان کیا ہے؟ دیکھیں ایمان والا بندہ کہتا ہے کہ اگر اس کو شفا نہیں بھی ملتی تب بھی وہ ایمان میں مضبوط رہتا ہے، وہ کہتا ہے خدا کی مرضی ہے، وہ خدا میں خوش رہتا ہے۔ لیکن جو معجزات کے پیچھے بھاگنے والے لوگ ہیں یہ خوش نہیں رہ سکتے، کیونکہ اگر ان کو نہیں ملے گا تو یہ خدا کا انکار کر دیں گے، ان کی مرضی پوری نہیں ہوگی تو یہ خدا سے دور ہو جائیں گے۔ ان کو نوکریاں چاہیے، ان کو شفائیں چاہیے، ان کو برکتیں چاہیے، ان کو پیسے روپے ہر گاڑی یہ سب کچھ، اور اگر خدا ان کو یہ نہیں دے سکتا تو یہ خدا کے ساتھ نہیں ہے۔ بنی اسرائیل کو بھی ہے، مصر میں انہوں نے کیا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں، غلامی میں تھے، ظلم کی زنجیروں کے نیچے تھے، اور خدا نے ان کو گویا عقاب پر بٹھا کر خدا وہاں سے لے آیا۔ کچھ بھی نہیں انہوں نے کیا، کوئی جنگ نہیں لڑی، کوئی ہاتھا پائی نہیں کی، کوئی فزیکل لڑائی نہیں ہوئی، کوئی محنت نہیں کرنی پڑی، کچھ نہیں کرنا پڑا، اور خدا ان کو وہاں سے نکال کر لے آیا۔ راستے میں انہوں نے کیا کیا سوائے بڑبڑانے کے؟ کوئی محنت کی تھی انہوں نے؟ کوئی محنت نہیں کی۔ خدا ساڑھے کو پانی کو نہیں تو ساڑھے کو روٹی کو نہیں، انہوں نے بس یہ فکر ہوں سی تو جدو روٹی لب گئی پھر اگلی شکایت کی سی کہ بور جی روٹی کو روز کھائی جائیے۔ جی میں مطلب ہم اکثر مرد بھی ویسے زیادہ نہیں کوئی سبزی یا گھر میں پکے نا تو وہ تنگ آ جاتے ہو، کہتے ہیں کچھ اور ہی پکا لے کر، روز دال ہی پکا لیں۔ وہ کہتے نہیں خدا ہے کہ روز مانی سانو تو کھوائی جاننا ہے، کوئی گوشت، کوئی کھیرے، کوئی مسالے، کوئی پیاز، کوئی ہو جیاں چیزاں، کوئی مرچ مسالیاں دیا چیزاں، تو ہم تو بڑا مس کر رہے ہیں ان کو۔ تو خدا نے ان کو پھر گوشت بھی دیا، پانی بھی دیا،
اور یہاں تک لے کر آیا، لیکن ابھی بھی وہ اسی حالت میں ہے۔ اگر خدا یہ کرے کہ ان کو جنگ نہ لڑنی پڑے، اب کیا کرنا پڑے گا؟ جنگ لڑنی پڑے گی، اب ان کو کچھ کرنا پڑے گا، آلدو کہ کرنا خدا نہیں ہے۔ بعض اوقات ہماری انوالومنٹ کے بغیر ہی خدا ہماری زندگی میں کوئی کام کر دیتا ہے، ہمیں کچھ کرنا نہیں پڑتا۔ ایسا بھی ہوتا ہے لائف میں کہ ہمیں اس کے لیے کوئی تگ و دو نہیں کرنی پڑتی، کچھ محنت نہیں کرنی پڑتی، پھر بھی خدا ہماری زندگی میں وہ کام کر دیتا ہے۔ لیکن بعض اوقات کیا ہے، ہمیں محنت کرنی پڑتی ہے، ہمیں کچھ کرنا پڑتا ہے، ہمیں ہاتھ ہلانے پڑتے ہیں۔ جنگ لڑنی انہوں نے، لیکن فتح کس نے دینی ہے؟ خدا نے دینی ہے۔ تو اب جنگ لڑنی پڑے گی، اب کچھ کرنا پڑے گا، ہاتھ ہلانے پڑیں گے۔ تو سارے آندے ہون گھبرا پہ آ گیا، سارے ہوئے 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 ایک ہی کرنا پڑے گا۔ اتوں تو لوگ ایڈے تگڑے نے سارے۔ ہاں، خدا کو ویسے ہی کرنا چاہیے جیسے مصر میں اس نے کیا کہ جناب بس آفتہ افتہ لے آ کے سارے کنانیاں نو اتوں دڑا دے تو سانو کہ اتھ جا کے بہ جاؤ۔ تو آپ خود سوچیں کہ اگر خدا ایسے لوگوں کو بٹھا دے گا جا کے وہاں پر تو کیسی قوم تیار ہوگی۔ خیر، آگے لکھا ہے، تب ساری جماعت زور زور سے چیخنے لگی اور وہ لوگ اس رات روتے ہی رہے۔ یہ بڑی ہی خوفناک بات ہے۔ یقین کریں کہ پڑھنے والے کے بھی رونگٹے سے کھڑے ہوتے ہیں۔ اتنا کچھ ہو جانے کے بعد 10 بندوں نے آ کے کیا کہہ دیا کہ وہ لوگ بڑے طاقتور ہیں اور ہم سے نہیں ہو پائے گا۔ تو کیا لکھا ہے، وہ لوگ ساری رات روتے رہے۔ وہ لوگ ساری رات، اور روتے کون ہوں گے؟ یہ عورتیں تو نہیں روتی ہوں، یہ مرد بھی تھے۔ یہ کون تھے؟ مرد بھی تھے جو رو رہے تھے۔ کتنی خوفناک بات ہے کہ آپ اپنی زندگی میں خدا کے اتنے تجربات دیکھنے کے بعد ذرا سی مشکل آئی، اور وہ بھی ابھی آئی نہیں، مشکل تو آئی نہیں اور مشکل آنی بھی نہیں ہے کیونکہ خدا ان کے ساتھ تھا۔ صرف ایک اینٹیسپیشن، ایک فکر کو انہوں نے اپنے اوپر سوار کیا کہ ہمارے ساتھ یہ غلط ہو سکتا ہے، اور اس فکر کے تحت وہ کیا کرتے ہیں؟ ساری رات روتے رہے۔ بیسیکلی فکر کا مطلب ہی یہ ہے کہ ہم جب ایسی چیز کے بارے میں جو ابھی ہوئی نہیں ہے سوچنا شروع کر دیں اور اس سے ڈرنا شروع کر دیں۔ آپ اچھی خاصی جاب کر رہے ہیں لیکن آپ بس ڈرنا شروع کر دیں کہ یار میری نوکری چلی گئی تو کی ہوئے گا، نوکری چلی گئی تو آپ، اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ اب فکر کر رہے ہیں، اور فکر کرنا کیا ہے؟ گناہ ہے۔ فکر کرنا کیا ہے؟ گناہ ہے۔ خدا نے کہا، بار بار کہا ہے کہ فکر نہ کرو۔ یہ سارے لوگ ساری رات روتے رہے، اور اگر آپ تھوڑا سا زوم کر کے دیکھیں تو یہ خدا کے لیے کتنا ڈسٹربنگ ہوگا۔ اتنی محبت خدا نے ان سے کی ہے، اور اور یہ کوئی آج کا قصہ نہیں ہے۔ وہ ابراہیم کے چناؤ سے دیکھیں، بلکہ اس سے بھی پیچھے چلے جائیں، باغ عدن سے جب وعدہ کیا گیا تھا اور پھر اس کے لیے ابراہیم کو چنا گیا، پھر اس نسل کو چنا گیا، پھر اس نسل کو خدا نے 400 سال میں بڑھنے کا موقع دیا، اور جب وہ نسل بڑھتی ہے اس کے بعد خدا ان کو زور بازو سے نکال کر لاتا ہے اور سب کچھ کرتا ہے، اور اس کے بعد ساری رات وہ بیٹھ کر روتے ہیں اس بات کے لیے جو کہ ابھی ہوئی ہی نہیں۔ یہ بڑی خوفناک بات ہے۔ اور کل بنی اسرائیل موسیٰ اور ہارون کی شکایت کرنے لگے، اور ساری جماعت ان سے کہنے لگی، ہائے کاش ہم مصر ہی میں مر جاتے، یا کاش اس بیابان ہی میں مرتے، کاش ہم مر جاتے۔ خداوند کیوں ہم کو اس ملک میں لے جا کر تلوار سے قتل کرانا چاہتا ہے؟ پھر تو ہماری بیویاں اور بال بچے لوٹ کا مال ٹھہریں گے۔ کیا ہمارے لیے بہتر نہ ہوگا کہ ہم مصر کو واپس چلے جائیں؟ دیکھیں انہوں نے کیا کیا ہے، انہوں نے نہ صرف خدا پر بھروسہ نہیں کیا بلکہ خدا پر گناہ کا الزام لگایا ہے۔ کیا الزام لگایا ہے؟ گناہ کا۔ مطلب یہ کہ خدا ہمیں قتل کرانا چاہتا ہے، یعنی خدا نے ہمارے خلاف پلاٹنگ کی ہے۔ دوسرے معنوں میں ایک آپ پلاٹ کرتے ہیں نا، کسی بندے کو ایک جال میں پھنساتے ہیں کہ ٹھیک ہے
یہ بندہ جناب فلاں جگہ تے آئے گا تو میں فلاں کا میرے خلاف کراں گا یا اس کو قتل کر دوں گا. جب آپ گھات لگا کر بیٹھتے ہیں یا پلاٹنگ کرتے ہیں تو وہ خدا پر الزام لگا رہے ہیں کہ خدا نے پلاٹنگ کی ہے ہمارے اگینسٹ, خدا نے ہمیں پھنسا دیا ہے اور ہمارے جو بال بچے ہیں یہ لوٹ کا مال ٹھہریں گے. یعنی خدا نے ہمارے خلاف ایک پلان بنایا ہے اور خدا ایک پلان کے تحت ہم کو مروانے کے لیے یہاں پہ لے کے آیا. یہ بہت بڑا الزام ہے, بہت بڑا الزام ہے ایک محبت کرنے والے خدا کے خلاف. کیا ہمارے لیے بہتر نہ ہوگا کہ ہم مصر کو واپس چلے جائیں؟ اب وہ سوچتے ہیں کہ ہمارے لیے بہتر یہ ہے, یعنی اب ہم کیا کریں گے, اپنا فیصلہ خود کریں گے, ہم اپنا فیصلہ خود کریں گے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. آپ اس کو ریلیٹ کر سکتے ہیں پاکستان میں موجودہ صورتحال پر کہ جب مسیحیوں پر تھوڑا سا ظلم ہوا, زیادہ نہیں, بہت تھوڑا سا مسیحیوں نے مشکل دیکھی تو مسیحی فیس بک والے جو ہیں وہ سارے وہ کیا اٹھ کے کہتے ہیں کہ اب ہمیں کچھ کرنا چاہیے, اب ہمیں کچھ کرنا پڑے گا, اب تو کچھ کرنا پڑے گا. اور بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمارے بیوی بچوں کا کیا ہوگا. ان کا رونا دھونا بھی اس سے فرق نہیں ہے. خدا پر بھروسہ نہیں کر رہے بلکہ خود سوچ رہے ہیں کہ ہمیں خود کچھ کرنا پڑے گا, جس طرح پاکستان میں بہت سارے لوگ فیس بک پر یہ سوچ رہے تھے کہ اب تو ہمیں کچھ کرنا پڑے گا ورنہ ہمارے بیوی بچوں کا یہاں پر کوئی فیوچر نہیں ہے. سو اسرائیل کے بیوی بچوں کا فیوچر کس کے ہاتھ میں تھا؟ خدا کے. اور ہمارے بیوی بچوں کا فیوچر کس کے ہاتھ میں ہے؟ خدا کے. سو اسرائیل نے وہی کام کیا جو آج کل ہم یہاں پہ کر رہے ہیں. پھر وہ کہتے ہیں, پھر وہ آپس میں کہنے لگے آؤ ہم کسی کو اپنا سردار بنا لیں اور مصر کو لوٹ چلے. یعنی بڑا اچھا فیصلہ کیا. ساری جاسوس آئے, انہوں نے آ کر بتایا کہ ملک بڑا اچھا ہے. پھر انہوں نے کہا ساڈے کو نیچے ہونا, ہم کمزور ہیں. ہم مطلب پہلے جڑے تسی کام سارے کر دے آئے ہو, تسی اپنے سر تے کر دے آئے ہو, خدا دے سر تے کر دے آئے ہو. خدا کرتا رہا, آپ نے تو کچھ کیا ہی نہیں, تو اب ہم سے نہیں ہوگا. خدا کو انہوں نے تصویر سے پیچھے ہٹا دیا اور خود کو آگے کر دیا. جب خود کو آگے کریں گے تو وہ ہمیشہ خود کو کمزور پائیں گے. تو کہتے ہیں کسی کو اپنا سردار بنائیں اور سردار بنا کر اسی واپس چلیے. سانو غلامی دی زندگی منظور ہے لیکن ساڈے کو خدا تے بھروسہ نہیں ہوتا, یہ ساڈے لیے بہت مشکل ہے. تب موسیٰ اور ہارون بنی اسرائیل کی ساری جماعت کے سامنے اوندھے منہ ہو گئے, اور نون کا بیٹا یشوع اور یفنا کا بیٹا کالب جو اس ملک کا حال دریافت کرنے والوں میں سے تھے اپنے اپنے کپڑے پھاڑ کر بنی اسرائیل کی ساری جماعت سے کہنے لگے کہ وہ ملک جس کا حال دریافت کرنے کو ہم اس میں سے گزرے نہایت اچھا ملک ہے. اگر خدا ہم سے راضی رہے تو وہ ہم کو اس ملک میں پہنچائے گا اور وہی ملک جس میں دودھ اور شہد بہتا ہے ہم کو دے گا. فقط اتنا ہو کہ تم خداوند سے بغاوت نہ کرو اور نہ اس ملک کے لوگوں سے ڈرو, وہ تو ہماری خوراک ہیں, ان کی پناہ ان کے سر پر سے جاتی رہی ہے اور ہمارے ساتھ خداوند ہے, سو ان کا خوف نہ کرو. تب ساری جماعت بول اٹھی کہ ان کو سنگسار کرو. اس وقت خیمہ اجتماع میں سب بنی اسرائیل کے سامنے خداوند کا جلال نمایاں ہوا. انہوں نے دیکھا کہ معاملہ کتنا سنگین ہے. یہ جو موب ہوتا ہے نا, جب لوگ اکٹھے ہوتے ہیں تو ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ کیا ہو رہا ہے. تو جب 10 لوگوں نے آ کر موب میں ہلچل مچا دی ہے تو انہوں نے کیا کہا کہ ہم واپس چلیں. جب یہ باتیں ہو رہی تھی تو معاملے کی سنگینی کو دیکھتے ہوئے موسیٰ, ہارون, یشوع اور کالب لوگوں کے سامنے فریاد کرتے ہیں, منت کرتے ہیں کہ یہ جو بغاوت تم کر رہے ہو یہ ہم سے نہیں کر رہے. وہ کیا کہتے ہیں کہ خداوند کے خلاف بغاوت نہ کرو. تمہارا بڑبڑانا, تمہارا رونا یہ ہمارے آگے نہیں ہے, یہ کس کے آگے ہے؟ خداوند کے آگے ہے. سو ہم تمہاری منت کرتے ہیں کہ یہ کام نہ کرو, ایسے نہ کرو. ان کی جو پناہ ہے ان کے سر سے جاتی رہی ہے, وہ ہماری خوراک ہوں گے. خدا ہمارے ساتھ ہوگا تو ہم یہ کر لیں گے, ہم کر پائیں گے, کیونکہ خدا ہمیشہ سے ہمیں ساتھ لے کر چلا ہے. اس نے ہمیں تنہا نہیں چھوڑا. یہ تم تجربہ کر چکے ہو, یہ تم دیکھ چکے ہو. پچھلے 2 سال میں تم نے خوب اس کا تجربہ کیا ہے کہ خدا نے کبھی بھی ہمیں اکیلا نہیں چھوڑا. سو اب بھی ایمان کو جانے نہ دو اور اپنی اس حرکت سے باز آؤ. سو ان کا رد عمل کیا تھا؟ وہ کہتے پہلے انہاں دوہاں نوں تے مارو,
पहले इनको तो संसार करो। तब सारी जमात बोल उठी कि इनको संसार करो। उस वक्त खेमा इज्तिमा में सब बनी इसराइल के सामने खुदाम का जलाल नुमाया हुआ, और खुदाम ने मूसा से कहा, ये लोग कब तक मेरी तौहीन करते रहेंगे और बावजूद उन सब मौजज़ों के जो मैंने इनके दरमियान किए कब तक मुझ पर ईमान नहीं लाएंगे। मैं इनको वबा से मारूंगा और मिराज से खारिज करूंगा, तुझे एक ऐसी कौम बनाऊंगा जो इनसे कहीं बड़ी और ज्यादा जोरावर हो। देखें, खुदा ने मूसा से कहा कि मैं इस बागी कौम को मारूंगा और तुझे एक कौम बनाऊंगा। तो क्या इससे इब्राहिम से किया गया वादा खत्म हो जाता है? इब्राहिम से किया हुआ वादा इसलिए खत्म नहीं होता क्योंकि मूसा किसकी औलाद में से है? वो भी इब्राहिम की ही औलाद में से है। इब्राहिम, इसहाक, याकूब उसी की औलाद में से है। और मूसा के पास बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, और ये खुदा ने उसको दूसरी दफा बोला, बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि वो अब पेट्रियार्क्स में या कौम के बुजुर्गों में शामिल हो सके। जिस तरह जब भी कौम के बुजुर्गों का नाम लिया जाता है तो वो 3 नाम जो लिए जाते हैं कौन कौन से हैं? इब्राहिम, इसहाक और याकूब। अब मूसा के पास मौका था कि चौथा नाम किसका हो? मूसा का। लेकिन मूसा अपने बारे में सोचता ही नहीं है। आगे पढ़ें, लिखा है, मूसा ने खुदा से कहा, तब तो मिस्री जिनके बीच से तू इन लोगों को अपने जोरे बाजू से निकाल लाए ये सुनेंगे और उसे इस मुल्क के बाशिंदों को बताएंगे। उन्होंने सुना है कि तू जो खुदामंद है इन लोगों के दरमियान रहता है, क्योंकि तू एक खुदामंद सही तौर पर दिखाई देता है और तेरा अबर उन पर साया किए रहता है, और तू दिन को अबर के सतून में और रात को आग के सतून में होकर इनके आगे आगे चलता है। बस अगर तो इस कौम को एक अकेले आदमी की तरह जान से मार डाले तो वो कौमें जिन्होंने तेरी शोहरत सुनी है कहेंगी कि चूंकि खुदाम इस कौम को उस मुल्क में जिसे उसने उनको देने की कसम खाई थी पहुंचा ना सका, इसलिए उसने उनको बियाबान में हलाक कर दिया। सो खुदाम की कुदरत की अजमत तेरे ही इस कौल के मुताबिक जाहिर हो कि खुदाम कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। वो गुनाह और खता को बख्श देता है लेकिन मुजरिम को हरगिज बरी नहीं करेगा, क्योंकि वो बाप दादा के गुनाह की सजा उनकी औलाद को तीसरी और चौथी पुश्त तक देता है। सो अब तू अपनी रहमत की फरावानी से सुम्मत का गुनाह जिसे जैसे तू मिस्र से लेकर यहां तक इन लोगों को मुआफ करता रहा है अब भी मुआफ कर दे। सो मूसा बेसिकली शिफात कर रहा है। मूसा क्या कर रहा है? शिफात कर रहा है। और शिफात करते वक्त उसके जहन में 2 बातें, उसके जहन में 2 ख्याल हैं जो कि चल रहे हैं। पहला ख्याल किसका है? खुदा के जलाल का। पहला ख्याल किसका है? खुदा के जलाल का। उसको अपनी कोई फिक्र नहीं, उसने अपने बारे में बिल्कुल नहीं सोचा, बल्कि उसने सोचा कि अगर ये कौम वहां पर नहीं पहुंचती तो लोग बातें करेंगे। क्या खुदा को नहीं बात ये पता? बिल्कुल खुदा को पता। लेकिन मूसा की इस इल्तिजा से मूसा के दिल की हालत जाहिर होती है, और वो पहली बात तो ये करता है कि ये ऐ खुदावंद अगर ये वहां नहीं पहुंचे तो लोग बातें करेंगे कि खुदा उनको पहुंचा नहीं सका। सो इस बात से तेरे नाम को जलाल नहीं मिलेगा, तेरे नाम को जलाल नहीं मिलेगा। और दूसरी सोच उसके जहन में किसके लिए है? बनी इसराइल के लिए। दूसरी सोच किसके लिए है? बनी इसराइल के लिए, कि मेरी कौम के लोग क्या होंगे? मारे जाएंगे। मेरी कौम के लोग क्या होंगे? मारे जाएंगे। सो वो इल्तिजा करता है और खुदा उसकी इल्तिजा को सुन लेता है। खुदावंद ने कहा, मैंने तेरी दरखास्त के मुताबिक मुआफ किया। अब ये देखें कि मूसा ने दुआ की और खुदा ने मुआफ कर दिया। बाज़-औक़ात हम दुआ के बारे में सोचते हैं कि जो खुदा ने करना होता वो कर ही लेता है, सो दुआ करने का कोई फायदा नहीं। ऐसा नहीं है। कलाम मुकद्दस में हम बारहा देखते हैं कि खुदा ने अपने लोगों की दुआ का जवाब दिया। हम नहीं जानते कि खुदा की मर्जी क्या है, लेकिन हम इतना जानते हैं कि खुदा दुआओं का जवाब देता है। हमें ये नहीं सोचना कि खुदा ने करना तो वो ये जो दी मर्जी, तो खुदा ने क्या करना है ये हमें नहीं पता। हमें इतना पता है कि खुदा ने कहा है कि मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा। मूसा ने मांगा, खुदा ने दे दिया, खुदा ने दे दिया। सो दुआ हमें किस तरह करनी है? सिर्फ जिम्मेदारी पूरी नहीं करनी कि हाँ ठीक है, बाकी जो होना वो तो खुदा दी मर्जी नाल ही होना, जो मर्जी कर ली।
کئی لوگ دعا دین تے بھی کہہ دیندے نے لے جو کچھ ہونا ہو تو پھر خدا نے آپ ہی کرنا، دی مرضی نال ہی ہونا. یعنی اپنی ہی دعا پر لوگوں کو یقین نہیں ہوتا کہ خدا میری سنے گا. بلکہ دعا جب بھی ہمیں کرنی ہے کیسے کرنی ہے کہ ہماری زندگی اور موت اسی کے جواب پر منحصر ہے. اس پر ہماری زندگی اور موت کا دار و مدار ہے. جب بھی دعا کریں یہ سوچ کر کریں کہ خدا دعاؤں کا جواب دیتا ہے اور خدا دعا کا جواب دے گا. یہ بات ذہن میں نہ لائیں کہ دعا تو میں کرنیا پر کرنی دے خدا نے اپنی مرضی، کرنی دے خدا نے اپنی مرضی. کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ اس ایمان کے ساتھ دعا کریں کہ خدا آپ کی دعا کا جواب دے گا. کیونکہ یہ دعا کا ٹاپک نہیں ہے اس لیے ہم یہ ڈسکس نہیں کر رہے کہ ہمیں دعا کیا کرنی ہے. خداوند نے کہا میں نے تیری درخواست کے مطابق معاف کیا، لیکن مجھے اپنی حیات کی قسم اور خداوند کے جلال کی قسم جس سے ساری زمین معمور ہوگی، چونکہ ان سب لوگوں نے جنہوں نے باوجود میرے جلال کے دیکھنے کے اور باوجود ان معجزوں کے جو میں نے مصر اور اس بیابان میں دکھائے پھر بھی 10 بار مجھے آزمایا. 10 بار کا مطلب ہے بارہا، اور میری بات نہیں مانی. اس لیے اس ملک کو جسے دینے کی قسم میں نے ان کے باپ دادا سے کھائی تھی دیکھنے بھی نہ پائیں گے، اور جنہوں نے میری توہین کی ہے ان میں سے بھی کوئی اسے دیکھنے نہیں پائے گا. پر اس لیے کہ میرے بندے کالب کی کچھ اور ہی طبیعت تھی اور اس نے میری پوری پیروی کی ہے، میں اس کو اس ملک میں جہاں وہ ہو آیا ہے پہنچاؤں گا، اور اس کی اولاد اس کی وارث ہوگی. اور وادی میں تو عملیکی اور کنانی بسے ہوئے ہیں. سو کل تم گھوم کر اس راستے سے جو بحر کلزم کو جاتا ہے بیابان میں داخل ہو جاؤ. یعنی خدا نے جن بچوں کی وہ فکر کر رہے تھے، خدا نے کہا یہ بچے جائیں گے. مریں گے کون؟ 20 سال اور اس سے اوپر کی عمر کے تمام لوگ اسی بیابان میں مارے جائیں گے. یہ میرے اس آرام میں داخل نہیں ہو پائیں گے. اور جن بچوں کی تم فکر کر رہے ہو کہ ان کا کیا بنے گا، یہ لوگ وعدے کی سرزمین میں داخل ہوں گے. یہ لوگ، کیونکہ ان کی فکر کرنا کس کی ذمہ داری ہے؟ خدا کی. ان کی فکر کس کی ذمہ داری ہے؟ اب دیکھیں، خدا نے ان کو تیار کیا ہے لیکن وہ تیار ہوئے نہیں ہیں. جو لوگ وعدے کی سرزمین میں جانے کے لیے تیار نہیں ہیں، اس قابل نہیں ہیں، وہ نہیں جائیں گے، وہ نہیں جائیں گے. اس کے بعد خدا ان کو سزا دیتا ہے. چیپٹر کا ریمیننگ حصہ بھی آپ پڑھ لیجئے گا. اور وہ سزا کیا ہے؟ خدا ان کو کہتا ہے تمہاری لاشیں اسی بیابان میں پڑی رہیں گی، اور تمہاری ساری تعداد میں سے یعنی 20 برس سے لے کر اس کے اوپر کی عمر کے تم سب جتنے گنے گئے اور مجھ پر شکایت کرتے رہے، ان میں سے کوئی اس ملک میں جس کی بابت میں نے قسم کھائی تھی کہ تم کو وہاں بساؤں گا جانے نہ پائے گا، سوائے یفنا کے بیٹے کالب اور نون کے بیٹے یشوا کے. ایون کہ موسیٰ اور ہارون بھی وہاں نہیں جا پاتے. اس کی وجہ اور تھی، لیکن صرف یہ 2 لوگ جا پائیں گے. اور تمہارے بال بچے جن کی بابت تم نے یہ کہا کہ وہ تو لوٹ کا مال ٹھہریں گے، ان کو میں وہاں پہنچاؤں گا، اور جس ملک کو تم نے حقیر جانا وہ اس کی حقیقت پہچانیں گے. اور تمہارا یہ حال ہوگا کہ تمہاری لاشیں اسی بیابان میں پڑی رہیں گی، اور تمہارے لڑکے بالے 40 برس تک بیابان میں آوارہ پھرتے اور تمہاری زناکاریوں کا پھل پاتے رہیں گے جب تک کہ تمہاری لاشیں بیابان میں گل نہ جائیں. یہ نہ سوچیں کہ ہماری کم ایمانی کی کوئی سزا نہیں. جب ہم اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، خدا پر بھروسہ نہیں کرتے، اتنی بار خدا ہماری زندگی میں کام کرتا ہے، معجزات کرتا ہے، ہمیں پرووائڈ کرتا ہے، ہمیں لے کر چلتا ہے، ہمیں سنبھالتا ہے، اور پھر جب مشکل پڑتی ہے ہم بنی اسرائیل والی حال کرتے ہیں اور بڑبڑانا شروع کر دیتے ہیں، تنگ آ جاتے ہیں، خدا سے شکایت کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور ایسا رونے لگ جاتے ہیں. بنی اسرائیل جس طرح رونے لگ گئے، رونے لگ جاتے ہیں اپنے حال پر، اپنی زندگی پر. تو ہم اس سے کیا ڈسپلے کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم خدا پر بھروسہ نہیں کرتے. اور ایک کیا ویسے ہم لوگ ایسا نہیں کرتے، ہم میں سے اکثر ایسا کرتے ہیں کہ جب مشکل پڑتی ہے، جب پریشانی آتی ہے، ہم ساری باتوں کو بھول جاتے ہیں کہ خدا ہماری زندگی میں کیا کیا کرتا رہا ہے. ہم اس موجودہ پریشانی کو جو کہ شاید آئی بھی نہیں ہوتی، اس کو لے کر رونا شروع کر دیتے ہیں، تڑپنا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر اپنے فیصلے غلطی میں کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ اب میں یہ کروں گا. ان کے پاس اور آپشن کیا تھا؟ کوئی آپشن تھا ہی نہیں سوائے یہ کہ
واپس چلے جائے. ہم بھی پھر اسی طرح کے اپنے فیصلے کرتے ہیں کہ اچھا چل یار میں پھر اتھے ہی جناب واپس ہی چلا جانا جتوں آیا اتھے ہی چنگا سا یہ میرے کو نہیں آتا. تو یہ نہ سوچیں کہ آپ اس طرح کی زندگی گزاریں گے تو یہ بغیر کسی ایفیکٹ کے آپ کی زندگی چلتی رہے گی. اس کا ایفیکٹ ضرور ہوتا ہے, اس کا ایفیکٹ ضرور آتا ہے کسی نہ کسی صورت میں. اور ان 40 دنوں کے حساب سے جن میں تم اس ملک کا حال دریافت کرتے رہے تھے, اب دن پیچھے ایک ایک برس یعنی 40 برس تک تم اپنے گناہوں کا پھل پاتے رہو گے, تب تم میرے مخالف ہو جانے کو سمجھو گے. میں خداوند یہ کہہ چکا ہوں کہ میں اس پوری خبیث گروہ سے جو میری مخالفت پر متفق ہے قطعی ایسا ہی کروں گا. ان کا خاتمہ اسی بیابان میں ہوگا اور وہ یہیں مریں گے. اور جن آدمیوں کو موسیٰ نے ملک کا حال دریافت کرنے کو بھیجا تھا, جنہوں نے لوٹ کر اس ملک کی ایسی بری خبر سنائی تھی جس سے ساری جماعت موسیٰ پر کڑکڑانے لگی, سو وہ آدمی جنہوں نے ملک کی بری خبر دی تھی خدا ان کے سامنے وبا سے مر گئے. پر جو آدمی اس ملک کا حال دریافت کرنے گئے تھے ان میں سنون کا بیٹا یشوا اور یفنا کا بیٹا کالب دونوں جیتے بچے رہے. یہاں سے میں نے آپ کو تھوڑی دیر پہلے ایک اور مثال دی تھی. ان کو تو خدا نے فوری سزا دے دی. یہ جو 10 لوگ جنہوں نے بری خبر سنائی تھی ان کو خدا نے فوری سزا دی. ہم تھوڑی دیر پہلے ایک ریلیٹ کر رہے تھے اس کو آج کے دور سے کہ ذرا سا ایک واقعہ ہوتا ہے اور ہمارے کچھ لیڈر اٹھ کر یا کچھ لوگ اٹھ کر بہت بری خبر دیتے ہیں لوگوں کہ پاکستان چے رہن دا کوئی حال نہیں, پاکستان چے. حالانکہ پاکستان میں لوگوں کو, مسیحیوں کو کس نے رکھا ہے؟ خدا نے رکھا ہے. خدا نے اپنی مرضی سے رکھا ہے, گوسپل کو پھیلانے کے لیے رکھا ہے. اس لیے نہیں رکھا کہ سارے پاکستان جو مسیحیاں نو کٹ کے ایک نکر سے تاڑ دیو کسی ملک سے, اس لیے نہیں ہے. پوری دنیا میں خدا نے مسیحی لوگوں کو رکھا ہے اور اس لیے رکھا ہے تاکہ مسیح کے کلام کا نور تمام دنیا کے کونے کونے تک پہنچ سکے, اور ہمارے وسیلے سے پہنچے گا. ہم تو چاہتے ہیں پاکستان میں مسیحی زیادہ ہوں, ہر کونے میں ہوں, افغانستان میں ہوں, وزیرستان میں ہوں, ہر جگہ مسیحی ہوں تاکہ مسیح کا نور ہر جگہ پر پہنچ سکے, اس کی گواہی قائم ہو سکے. بڑا اسٹرکٹلی ہم اس بات کی مخالفت کرتے ہیں جو لوگ اٹھ کر کہتے ہیں کہ جی پاکستان چھوڑ دو چھوڑ دو چھوڑ دو, یہ سیف نہیں, یہ سیف نہیں ہے. جس خدا نے ہمیں پاکستان میں رکھا ہے انہوں پتہ ہی نہیں کہا کہ پاکستان سیف نہیں. تو کتنی بری بات ہے, خدا نے ہمیں سانو اتنے رکھا ہے. ہم سیف صرف خداوند میں, باقی آپ دنیا میں کہیں بھی سیف نہیں ہیں. امریکہ میں ہو, یورپ میں ہو, کینیڈا میں ہو, کہیں بھی ہو, آپ سیف نہیں ہیں. آپ سیف صرف اور صرف خداوند میں. یسوع مسیح نے کیا کہا تھا؟ ان سے نہ ڈرو جو جسم کو قتل کرتے ہیں, بلکہ ان سے ڈرو جو جسم اور روح دونوں کو جہنم کی آگ میں ہلاک کر سکتا ہے. جو لوگ ڈراتے ہیں, اگر آپ میں سے بھی کوئی لوگ یہ غلطی کر رہے ہیں تو کائنڈلی اس غلطی سے باز آئے, کیونکہ آپ کی وجہ سے, ان 10 لوگوں کی وجہ سے وہ سارے مارے گئے. آلدو کہ ان کا اپنا بھی دل یہی تھا, لیکن ان کو فوری سزا ملی. جو لوگ لوگوں کو ڈرائیں گے کہ جی پاکستان محفوظ نہیں ہے تو یہ محفوظ نہیں ہے تو یہ کر لو, تو ہتھیار اٹھا لو, کوئی کہتا ہے کچھ کر لو, یہ جو لوگوں کو ڈرانے والا کام کر رہے ہیں یہ 10 جاسوسوں والا کام ہے, تو وہ اپنی سزا سے بھی نہیں بچ پائیں گے. بہتر یہ ہے کہ لوگوں کو حوصلہ دیں, ان کو کہیں کہ خدا پر بھروسہ کرو, جس خدا نے ہمیں یہاں پر رکھا ہے. جس طرح سلیمان نے کہا تھا نا کہ خدا جتنے تیرے وعدے ہیں ان میں سے ایک بھی, کتنے, ایک بھی ایسا نہیں ہے جو کہ پورا نہ ہوا. تو خدا ان کے وعدے کبھی بھی ایسے نہیں ہوتے کہ وہ اپنے وعدوں کو پورا نہ کر سکے, وہ سب کچھ کر سکتا ہے. ہمیں ایمان رکھنا چاہیے, بھروسہ رکھنا چاہیے. یہ لوگ کہتے ہیں پھر جوش میں آ کے کہ نہیں ہم جنگ لڑیں گے. کچھ لوگ پہاڑوں پر چڑھ جاتے ہیں اور موسیٰ منع بھی کرتا ہے کہ نہ جاؤ, خدا تمہارے ساتھ نہیں ہے. پھر عمالیکی ان کو مارتے ہیں, اور اب یہ اگلے 38 سال بیابان میں پھرتے رہیں گے اور تمام لوگ مارے جائیں گے جو کہ 20 سال اور اس کی عمر سے زیادہ ہیں. اور ان کے بچے آگے بڑھیں گے جن کے بارے میں یہ کہتے تھے کہ ان کا کیا ہوگا, ان کا کیا ہوگا. خدا آپ سب کو برکت دے. گاڈ بلیس یو.